अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़ज़ सामीईन किराम, शफ़ीक़ बुज़ुर्गों और अज़ीज़ साथियों, अबुल फ़िदा इस्लामिक रिसर्च सेंटर AFIRC के ज़ेर एहतमाम इस्लाह मुआशरा कॉन्फ्रेंस बज़िमन व तक़सीम असनाद व इनामात बराए अबू रजा गोल्ड मेडल ख़त्म नबूवत तक़रीरी मुक़ाबले बज़िमन 11वें उर्स शरीफ हज़रत अबुल फ़िदा प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अब्दुल सत्तार खान नक्शबंदी मुजद्दिदी अलैहि रहमत व रिज़वान खलीफ़ा ख़ास हज़रत मोहम्मद सदकन क़द्दसल्लाहु सिर्रहुल अज़ीज़ का अज़ीमुश्शान पैमाने पर 24 जून 2023 रोज़ हफ्ता 8:30 बजे शब व मकाम उर्दू मस्कन खिलवत मोती गली हैदराबाद में इनेकाद अमल में लाया जा रहा है, जिसकी निगरानी हज़रतुल अल्लामा मुफ़क्किर इस्लाम मुफ्ती खलील अहमद साहब क़िबला मद्दज़िल्लहुल आली शेखुल जामिया जामिया निज़ामिया और इसकी सदारत हज़रतुल अल्लामा हज़रत सैयद हसन इब्राहीम हुसैनी क़ादरी सज्जाद पाशा साहब मोतमद सदर मजलिस उलमाए दक्कन व सज्जादा क़ादरी चमन फरमाएंगे। मोअज़्ज़ज़ सामीईन किराम, जैसा कि आप हज़रात बखूबी वाक़िफ़ है कि मुस्लिम मुआशरा आजकल जिस इन्हितात और मसाइल और मसाइब का शिकार है, जिसका आप बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं। आप हम सोशल मीडिया के ज़रिए से इस बात की इत्तला मिल रही है और देख रहे हैं कि हमारे समाज में एक तो मसला जो सबसे बड़ा जो आजकल चल रहा है वो फित्ने इब्तिदात है, यानी हमारे मुस्लिम लड़कियां ख़ास तौर पर इस्लाम मज़हब इस्लाम छोड़ करके दूसरे मज़ाहिब को कई वजूहात की बुनियादों पर, कोई शादी की बुनियाद पर, कोई पैसे की बुनियाद पर, न जाने और क्या बुनियादें हैं, उस पर इस्लाम छोड़कर दूसरे मज़ाहिब को इख्तियार कर रहे हैं। एक ये बहुत अहम मौजू है और जिस पर मैं समझता हूँ कि उम्मत मुस्लिमा के हर फ़र्द को इस पर सोचने की और इस पर काम करने की ज़रूरत है। इस उन्वान पर इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हज़रतुल अल्लामा प्रोफेसर डॉक्टर मुफ्ती सैयद ज़ियाउद्दीन नक्शबंदी साहब सदर मुफ्ती व शेखुल फ़िक़्ह जामिया निज़ामिया अपना बसीरत अफरोज़ खिताब फरमाएंगे। दूसरा जो सबसे अहम उन्वान जो हमारे हिंदुस्तान में हम जो देख रहे हैं वो ये है कि हिजाब पर्दे को लेकर के बहुत सारे गैर मुस्लिमों के अंदर भी गलत फहमियाँ पाई जाती है, हमारे अबनाए वतन में, और साथ ही साथ हमारे अपने बाज़ जो तालीम याफ्ता ख़वातीन वगैरह है या तबका है उनके अंदर भी बहुत गलत फहमियाँ पाई जाती है। तो इस अहम उन्वान को ज़रूरत को पूरा करने के लिए हमने इस उन्वान के तहत हिजाब रहमत या ज़हमत, यानी बायस रहमत है पर्दा या बायस ज़हमत है, ये उन्वान पर हज़रतुल अल्लामा प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद मुस्तफ़ा शरीफ साहब साबिक़ डीन फैकल्टी ऑफ आर्ट्स उस्मानिया यूनिवर्सिटी, वो साबिक़ डायरेक्टर दायरतुल मारिफ उस्मानिया, इस पर खिताब फरमाएंगे। इसके अलावा आप और हम देख रहे हैं कि मुसलमान नौजवानों में बेरादबी, आप देखिए कि हमारे नौजवान किस सिमत पर जा रहे हैं। तालीम से दूरी है, बुराई आम हो चुकी है, बुरा काम हमारे पास करना कोई बुरा समझा नहीं जा रहा है, तालीम से बहुत हद तक दूरी हो गई है। तो इस उन्वान पर मुखातिब करने के लिए हज़रतुल अल्लामा डॉक्टर सैयद मुर्तज़ा अली सूफ़ी क़ादरी हैदर पाशा जो प्रिंसिपल AVKM कॉलेज हैं वो इस पर अपना खुसूसी खिताब फरमाएंगे। बउनवान होगा कि मुसलमान नौजवानों की तालीम से दूरी और बेरादबी। आप देखिए कि हमारा नौजवान किस सिमत पर जा रहा है, उसके करने के लिए काम क्या थे और वो किस बुराइयों के रास्ते पर गया है। खाना, तालीम से दूरी है, हर किस्म की अय्याशी, बेराहरवी, चाहे वो समाजी हो, चाहे वो दीनी हो, चाहे वो मजहबी है, हर किस्म की बेराहरवी पाई जाती है। इसके अलावा एक और उन्वान अहम है अक़ीदा ख़त्म नबूवत। ये उन्वान इसलिए ज़रूरी है कि मुसलमानों की इस्लाम की जो बुनियाद ठहरी हुई है, इसी बुनियाद पर इसी इस्लाम को आखिरी नबी मानना, ये एक मुसलमान के लिए लाज़मी अक़ीदा है। अगर इसका ये अक़ीदा हो सकता है कि कोई दूसरे उन्वान से, यानी नमाज में हाथ कहाँ बांधना कहाँ ना बांधे, आमीन जोर से कहें, इसमें इख्तिलाफ हो सकता है। ये ईमान और कुफ्र का मामला नहीं है, बल्कि अक़ीदा ख़त्म नबूवत, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी न मानना, ये हमारे ईमान को गारत कर देता है, हमें मुसलमान ही बाकी नहीं रखता है। चूँकि मुख्तलिफ मकामात से इस पर एक फितने पैदा हो रहे हैं, उन फितनों को ख़त्म करने के लिए, उसके सद्देबाब के लिए एक उन्वान कि ख़त्म नबूवत, अक़ीदा ख़त्म नबूवत और हमारी ज़िम्मेदारियाँ, इस पर हज़रतुल अल्लामा हाफ़िज़ सैयद शाह कलीमुल्लाह मोहम्मदुल हुसैनी बंदा नवाज़ी काशिफ़ पाशा साहब क़िबला इस पर मुखातब फरमाएंगे। और एक और उन्वान है जो अत्तसव्वुफ़ु कुल्लुहु अदबुन, यानी तसव्वुफ़ जो है पूरे का पूरा अदब है। यानी हमें ये पता चलना चाहिए कि भाई इंसान मुसलमान की ज़िंदगी अदब के दायरे में रहती है।
انسان کے لیے جینے کا ادب ہو، بڑوں کا ادب ہو، چھوٹوں کا لحاظ ہو، کتاب کا ادب، استاد کا ادب، مقام مسجد کا ادب، ہر چیز کا ادب ہو تو وہ صحیح طور پر مسلمان کہلایا جاتا ہے۔ تو اس عنوان پر حضرت العلامہ ڈاکٹر سید رضوان پاشا قادری لوبانی حیدری صاحب بانی دا قرآن فاؤنڈیشن، دا قرآن اکیڈمی انشاءاللہ العزیز خطاب فرمائیں گے۔ اس میں محترم اور محتشم شہر حیدرآباد کے مختلف علماء کرام، مشائخ اعظام اس میں مہمانان ذی وقار کی حیثیت سے شرکت فرمائیں گے، اور خصوصیت کے ساتھ جناب شیر احمد پاشا قادری معتمد عمومی کل ہند مجلس اتحاد المسلمین وہ MLA یاقوت پورہ مہمان اعزازی کے طور پر شرکت فرمائیں گے۔ اور اس مقابلے میں ایک اور چیز یہ ہوگی کہ کتاب حیات شہید فی ذکر زماخہ شہید، یعنی حضرت زماخہ شہید علیہ رحمت و رضوان، جن کا مزار شالی بنڈے پر ہے، جو شہر حیدرآباد کے بہت نامور عالم دین ہیں، ان کی حیات پر ایک کتاب ترتیب دی گئی ہے، اور اس کی رسم اجرائی عمل میں آئے گی، اور ساتھ ہی ساتھ گولڈ میڈل مقابلے کی تقسیم عمل میں آئے گی۔ آپ تمامی حضرات سے، میں ہمارے پریس کے تمامی حضرات کا مشکور ہوں کہ آپ حضرات یہاں تشریف لائے اور عوام تک اس بات کو پہنچانے کی آپ نے ہمارے لیے شکریہ کا موقع عنایت فرمایا۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ حضرت ابوالفدا علیہ رحمت الرضوان کے عرس کی تقاریب بروز دوشنبہ یعنی منڈے کے دن، یہ تو سیٹرڈے کے دن بعد نماز عشاء ٹھیک 8:30 بجے اس کا آغاز ہوگا۔ خواتین کے لیے پردے کا خصوصی نظم ہوگا، اور پھر عرس کی تقاریب بروز پیر 11:30 بجے صبح قصید برد شریف حضرت کے مکان واقع سید علی چبوترے سے ہوگا، اور پھر سندل مالی میسرم مہیشورم میں جو منعقد ہوگا 3 بجے دن، اور بعد نماز مغرب جلسہ فیضان اولیاء مسجد تقیہ ظہور شاہ واقع سید علی چبوترا حیدرآباد میں مقرر ہوگا۔ آپ تمامی حضرات سے، خصوصاً نوجوانوں سے میری پرخلوص اور عاجزانہ التماس ہے کہ ضرور بضرور اس میں شرکت فرمائیں، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ اہم عنوانات جو ایک مسلمان کی زندگی کے لیے لازمی حصہ ہے، اس پر ہمیں اور آپ کو اس کی اطلاع مل سکے اور اس پر جانکاری حاصل ہو۔ تو میں تمامی خواتین اور مرد و حضرات سے ادباً التماس کرتا ہوں کہ اس پروگرام میں ضرور شرکت فرما کر کے اپنے اس کانفرنس کو کامیاب بنائیں، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے علم میں اضافے کا باعث بنائیں۔ میں آپ تمام حضرات کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ وسلم کو آخری نبی ماننا یہ ایک مسلمان کے لیے لازمی عقیدہ ہے۔ اگر اس کا یہ عقیدہ ہو سکتا ہے کہ کوئی دوسرے عنوان سے، یعنی نماز میں ہاتھ کہاں باندھنا کہاں نہ باندھیں، آمین زور سے کہیں، اس میں اختلاف ہو سکتا ہے، یہ ایمان اور کفر کا معاملہ نہیں ہے، بلکہ عقیدہ ختم نبوت یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہ ماننا، یہ ہمارے ایمان کو غارت کر دیتا ہے، ہمیں مسلمان ہی باقی نہیں رکھتا ہے۔ چونکہ مختلف مقامات سے اس پر ایک فتنے پیدا ہو رہے ہیں، ان فتنوں کو ختم کرنے کے لیے، اس کے سدباب کے لیے ایک عنوان کہ ختم نبوت، عقیدہ ختم نبوت اور ہماری ذمہ داریاں، اس پر حضرت العلامہ حافظ سید شاہ کلیم اللہ محمد الحسینی بندہ نوازی کاشف پاشا صاحب قبلہ اس پر مخاطب فرمائیں گے۔ اور ایک اور عنوان ہے جو التصوف کلہ ادب، یعنی تصوف جو ہے پورے کا پورا ادب ہے، یعنی ہمیں یہ پتہ چلنا چاہیے کہ بھئی انسان، مسلمان کی ایک زندگی ادب کے دائرے میں رہتی ہے۔ انسان کے لیے جینے کا ادب ہو، بڑوں کا ادب ہو، چھوٹوں کا لحاظ ہو، کتاب کا ادب، استاد کا ادب، مقام مسجد کا ادب، ہر چیز کا ادب ہو تو وہ صحیح طور پر مسلمان کہلایا جاتا ہے۔ تو اس عنوان پر حضرت العلامہ ڈاکٹر سید رضوان پاشا قادری لوبانی حیدری صاحب بانی دا قرآن فاؤنڈیشن، دا قرآن اکیڈمی انشاءاللہ العزیز خطاب فرمائیں گے۔ اس میں محترم اور محتشم شہر حیدرآباد کے مختلف علماء کرام، مشائخ اعظام اس میں مہمانان ذی وقار کی حیثیت سے شرکت فرمائیں گے، اور خصوصیت کے ساتھ جناب شیر احمد پاشا قادری معتمد عمومی کل ہند مجلس اتحاد المسلمین وہ MLA یاقوت پورہ مہمان اعزازی کے طور پر شرکت فرمائیں گے۔ اور اس مقابلے میں ایک اور چیز یہ ہوگی کہ کتاب حیات شہید فی ذکر زماخہ شہید، یعنی حضرت زماخہ شہید علیہ رحمت و رضوان، جن کا مزار شالی بنڈے پر ہے، جو شہر حیدرآباد کے بہت نامور عالم دین ہیں، ان کی حیات پر ایک کتاب ترتیب دی گئی ہے، اور اس کی رسم اجرائی عمل میں آئے گی، اور ساتھ ہی ساتھ گولڈ میڈل مقابلے کی تقسیم عمل میں آئے گی۔ آپ تمامی حضرات سے، میں ہمارے پریس کے تمامی حضرات کا مشکور ہوں کہ آپ حضرات یہاں تشریف لائے اور عوام تک اس بات کو پہنچانے کی آپ نے ہمارے لیے شکریہ کا موقع عنایت فرمایا۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ حضرت ابوالفدا علیہ رحمت الرضوان کے عرس کی تقاریب بروز دوشنبہ یعنی منڈے کے دن، یہ تو سیٹرڈے کے دن بعد نماز عشاء ٹھیک 8:30 بجے اس کا آغاز ہوگا۔ خواتین کے لیے پردے کا خصوصی نظم ہوگا، اور پھر عرس کی تقاریب بروز پیر 11:30 بجے صبح
قصید برد شریف حضرت کے مکان واقع سید علی چبوترے سے ہوگا، اور پھر سندل مالی میسرم مہیشورم میں جو منعقد ہوگا 3 بجے دن، اور بعد نماز مغرب جلسہ فیضان اولیاء مسجد تقیہ ظہور شاہ واقع سید علی چبوترا حیدرآباد میں مقرر ہوگا۔ آپ تمامی حضرات سے، خصوصاً نوجوانوں سے میری پرخلوص اور عاجزانہ التماس ہے کہ ضرور بضرور اس میں شرکت فرمائیں، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ اہم عنوانات جو ایک مسلمان کی زندگی کے لیے لازمی حصہ ہے، اس پر ہمیں اور آپ کو اس کی اطلاع مل سکے اور اس پر جانکاری حاصل ہو۔ تو میں تمامی خواتین اور مرد و حضرات سے ادباً التماس کرتا ہوں کہ اس پروگرام میں ضرور شرکت فرما کر کے اپنے اس کانفرنس کو کامیاب بنائیں اور ساتھ ہی ساتھ اپنے علم میں اضافے کا باعث بنائیں۔ میں آپ تمام حضرات کا دل کی